أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ وہ دن آنے والا ہے جس دن آنکھیں پتھرا جائیں گی یہ اٹھتے ہوئے ہاتھ ڈھلک جائیں گے یہ دھڑکتا ہوا دل بند ہو جائے گا اہل ایمان آخرت کو یاد کیجئے ہمارا یہاں پر بیٹھنا یہاں پر آنا ایسا نہ ہو کہ اللہ کے ہاں ثواب کی بجائے عذاب میں لکھ دیا جائے دنیا شرک کے اندھیروں میں ڈوبی ہوئی ہے بدعات کی اندھیریاں جنہیں کوئی روکنے والا نظر نہیں آ رہا حالات کی نزاکت یہ ہے فتنوں پر فتنے اٹھ رہے ہیں ہماری ذمہ داری کیا ہے
کہ اس قوم کو اس دلدل سے نکال لیا جائے، ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ اس قوم کو وہ دن یاد دلایا جائے جس دن نہ کوئی دوستی کام آئے گی نہ کہیں سفارش کام آئے گی، اہل ایمان یہ لائن میں جلسے ہو رہے ہیں، اور صرف شیخوپورہ میں ہی نہیں پورے ملک کے اندر آج دین کا نام لینے والے، دین کے نام پر جلوس نکال رہے ہیں، ہر ایک کا دعویٰ یہی ہے ہم حق پر ہیں وہ باطل ہے، ان کے ساتھ بھی علماء ہیں آپ کے ساتھ بھی علماء ہیں، ان کے ساتھ بھی طلباء ہیں آپ کے ساتھ بھی اساتذہ ہیں، اگر یہ کہوں تو بے جانا ہوگا، آج امت محمدیہ ٹکڑوں ٹکڑوں میں تقسیم ہو چکی ہے، ایک جماعت کا تو دعویٰ یہ ہے، ہمیں سمجھ ہی نہیں آتا، وہ بھی قرآن پڑھتے ہیں نبی کا نام لیتے ہیں، آپ بھی قرآن پڑھتے ہو نبی کا نام لیتے ہو، ایک جماعت کی کیفیت تو یہ ہے، خبر نہیں کون حق پر ہے، آگے دیکھا جائے گا، ایک جماعت کی حقیقت یہ ہے، یہ مولویوں کا کاروبار ہے، ان مولویوں سے علیحدہ رہو، اہل ایمان تجھے کھڑا ہونا پڑے گا، تجھے اس امت کو بتلانا پڑے گا، ہنسانے کی بجائے انہیں جھنجھوڑنا پڑے گا، ان کے مردہ ضمیروں میں جان ڈالنی پڑے گی، ہماری عورتوں کو سہاگ لٹانا پڑے گا، آج اسلام کی کیفیت یہ ہے، یہ خون مانگ رہا ہے، جب امت کی یہ کیفیت ہو، ہر طرف فتنے ہی فتنے ہوں، ہر ایک اپنے آپ کو حق پر سمجھتا ہو، اہل ایمان توجہ سے سن لیجئے، میرا دعویٰ ہی نہیں ادلہ رکھتا ہوں کہ کائنات کے اندر صرف ایک جماعت حق پر ہے اور وہ جماعت اہل حدیث ہے، باقی ساری جماعتیں باطل ہیں، نعرہ تکبیر مسلک حق اہل حدیث، مسلک حق اہل حدیث، مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان، ڈاکٹر سید طیب الرحمان شاہ صاحب زادی، یہ بات کوئی جذبات کے اندر نہیں کہہ رہا، فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالِ، حق ایک ہے باقی سب گمراہ، حق وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم ہیں، دائیں طرف والے بھی کہتے ہیں کہ ہم حق پر ہیں، آج اللہ تعالی کی توفیق سے اور کتاب و سنت کے دلائل سے انشاءاللہ یہ بات ثابت کروں گا، حق پر وہ ہے جس کے پاس رب کا قرآن ہے اور محمد کا فرمان ہے، ان کے دعویٰ کو دیکھیے، ان کی دعوت کو پڑھیے،
میں کسی پر طعن و تشنیع کرنے کے لیے نہیں آیا، کسی کو ٹیز پہنچانے کے لیے نہیں آیا، ایک درد دل لے کر آیا ہوں۔ اللہ اپنی مخلوق کو توحید کا فہم عطا کر دے، نبی کی محبت عطا کر دے، ان کے آنکھوں پر جو عینک چڑھی ہوئی ہے، بدعت کی عینک، کفر اور شرک کی عینک اتار دے۔ اہل ایمان، ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی اگلے اور پچھلے تمام انسانوں کو ایک ہموار میدان میں جمع کر دے گا تاکہ پکارنے والا آسانی سے انہیں پکار سکے، دیکھنے والا انہیں آسانی سے دیکھ سکے۔ سورج سر کے قریب ہوگا، اس کی حدت اور شدت سے اللہ کی یہ مخلوق تڑپ اٹھے گی۔ لوگ مشورہ کریں گے اور کسی بندے کو تلاش کرو جو رب کے ہاں جا کر ہماری سفارش یہ کر دے کہ اللہ اپنے بندوں کا حساب اور کتاب شروع کر دے۔ مشورہ کیا جائے گا، سوچو بچار کریں گے، شیخ پورا کے باسی نہیں ہوں گے، صرف پاکستان کی جماعت نہ ہوگی، پوری دنیا کے انسان آخر فیصلہ یہ کریں گے۔ آج اس ہستی کی طرف چلتے ہیں جس کا نام ابو الخلق ہے، جو ابو البشر ہے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس یہ مخلوق پہنچے گی اور کہے گی، اللہ اللہ کے پیغمبر، اے آدم علیہ السلام، ہماری حالت تم دیکھ رہے ہو، آج آپ کی اولاد کس مصیبت میں مبتلا ہے، اور آپ وہ ہیں، اللہ نے آپ کو اپنے دو ہاتھوں سے بنایا ہے، خلقت بیدی، اللہ نے آپ کے اندر اپنی روح پھونکی ہے، آسمان کے فرشتوں سے آپ کو سجدہ کروایا، ہمارے ساتھ چلیے، اپنے رب سے ہماری سفارش کر دیجئے۔ اے شیخ پورا کے باسیوں، وہابیوں کی اولاد، کلمہ پڑھنے والوں، دور دراز سے آ کر کہہ کے لگانے والوں، آج امت کی حالت تمہارے سامنے ہے، در در پر جھکنے والے کثرت سے جمع ہے، ہر گلی میں مشکل کشا پیدا ہو رہا ہے۔ تمہاری یہ کیفیت دیکھ کر اللہ کی قسم، سٹیج پر بیٹھ کر خون کے آنسو روتا ہوں۔ اللہ کبھی ان کی حالت جب مجھے احمد بن حنبل کی صورت میں نظر آتی تھی، اکیلا کھڑا ہو کر خلق قرآن کے مسئلے پر طوفانوں کے منہ موڑ دیا کرتا تھا، کبھی امام مالک کی صورت میں یوتھ فورس نظر آتی تھی، اکیلا سوار ہو کر اعلان کیا کرتا تھا، من عرفنی فقد عرفنی، جو جانتا ہے وہ جانتا ہے، میں اہل حدیث کا فرزند ہوں، جو نہیں جانتا، من لم یعرفنی فانا مالک ابن انس، وہ جان لے میں مالک بن انس ہوں،
میرا قصور یہ ہے دھرتی پر زندہ رہوں یا نہ رہوں، میں اس مسئلے کو، اس جماعت کو، اس گروپ کو حق نہیں مانتا جس کے پاس رب کا قرآن نہ ہو، محمد کا فرمان نہ ہو. اے اہل حدیث ہو، اہل حدیث ہو، عبداللہ کی روحانی اولاد، میں تمہیں آج دعوت دیتا ہوں، تمہیں ہنسنے کے بجائے رونا چاہیے تھا. تمہاری اس دستی میں، تمہاری اس بستی میں، تمہارے اس شہر میں آج در در پر جھکنے والے کثرت سے جمع ہے اہل توحید. تمہیں توحید کی دعوت دیتے ہوئے اپنی گردن کو کٹانا چاہیے تھا، مسلک اہل حدیث کا پرچار کرنا چاہیے تھا. رب محمد کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اے یوتھ فورس کے شاہینوں، تم چلو جہاں تمہارا پسینہ گرے گا، زیدی وہاں اپنا خون بہانے کے لیے تیار ہے. قوم چلے گی. آدم علیہ السلام کے پاس، اے آدم یہ ساری تیری اولاد ہے، اولیاء، صلحاء، اتقیاء، شہداء، انبیاء. آدم علیہ السلام کہیں گے پلٹ جاؤ، پلٹ جاؤ، آج رب اتنا ناراض ہے، اس سے پہلے کبھی اتنا ناراض نہ ہوا، اس کے بعد کبھی اتنا ناراض نہ ہوگا. او اہل حدیث، جہاں آدم علیہ السلام جیسا پیغمبر رب کے سامنے کھڑا ہو کر سوال نہ کر سکے، تو بتلا جب رب تجھ سے سوال کرے گا، درمیان میں کوئی ترجمان نہ ہوگا، تو اپنی اس جوانی کو جس کی جولانی میں تو بے مہار بے لگام پھر رہا ہے، رب کو کیا جواب دے گا؟ اے آدم علیہ السلام چلو، میں نہیں جاتا، میرے رب نے کہا تھا آج اپنوں کو بھی سمجھاؤں گا. مجھے حافظ کہہ رہے تھے، ابن شیخ پوری، شاہ صاحب پچھلے سال نہیں آئے، آج گفتگو کر کر جائیے گا. اس سے پہلے مختصر کی تھی، اہل ایمان، آدم علیہ السلام کہیں گے مجھے رب نے کہا تھا، ولا تقربا ہذہ الشجرۃ، اس درخت کے قریب نہ جانا. ہائے ہائے میری جان، نفسی نفسی، میں اپنے رب کے سامنے تمہیں تمہاری سفارش نہیں کرتا، جاؤ کسی اور کے پاس چلے جاؤ، جاؤ نوح علیہ السلام کے پاس چلے جاؤ، آدم ثانی کے پاس مخلوق پہنچے گی. کون ہے نوح؟ اول العزم پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر، اس دھرتی پر پہلا رسول. اے نوح علیہ السلام، اللہ نے آپ کو عبدن شکورا کہا، ہماری حالت دیکھ رہے ہو، سورج سر پر ہے، ایک میل کے فاصلے پر ہے، آگ بڑھ رہی ہے، اللہ کے یہ بندے اور بندیاں پریشان ہے، اپنے رب کے ہاں چلو اور اسے کہو حساب اور کتاب ہی شروع کر دے. نوح علیہ السلام کہے گے جاؤ، آج رب ناراض ہے، اس سے پہلے کبھی اتنا ناراض نہ ہوا، اس کے بعد کبھی اتنا ناراض نہ ہوگا. میں نے رب کو کہہ دیا تھا، رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اس دھرتی پر کوئی مشرک زندہ نہ رہے. تم مشرکوں کو بیٹیاں دیتے ہو، مشرکوں کے پیچھے نمازیں پڑھتے ہو، مشرکوں کے ساتھ جلسے اور جلوس کرتے ہو. رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اس زمین پر کوئی مشرک نہ رہے.
آج میں رب کے سامنے نہیں جاتا، جاؤ ابراہیم خلیل اللہ کے پاس چلے جاؤ، مخلوق وہاں پہنچے گی، یاد کرائے گی اللہ کے دوست ہیں آپ، ہماری سفارش کیجئے، کیا کہے گے؟ تین باتیں میں نے ایسی کی ہیں، نفسی، ہائے میری جان، آج رب قہار ہے، اس سے پہلے اتنا قہار نہ تھا، اس کے بعد بھی نہ ہوگا، جاؤ موسیٰ علیہ السلام کے پاس چلے جاؤ، مخلوق چلے گی، اس میں ہم بھی ہوں گے، موسیٰ اے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام سورج سر پر ہے، حالات آپ دیکھ رہے ہیں، امت پریشان ہے، رب کے ہاں چلو، اللہ نے آپ کو فضیلت دی، آپ سے کلام کیا، موسیٰ علیہ السلام کہے گے ایک مکہ مار کر بندے کو قتل کر دیا تھا، رب کے سامنے میں نہیں جاتا، جاؤ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس، قوم وہاں پہنچے گی، عیسیٰ علیہ السلام بھی جواب دیں گے، میں نے شروع میں کہا تھا حق جماعت صرف اہل حدیث ہے، فیصلہ کرنے لگا ہوں، تیرا دل بھی کہے گا، تیرا ایمان بھی کہے گا، عدالت بھی کہے گی، حق وہی ہے، عیسیٰ کہے گے پلٹ جاؤ، میں تمہیں محمد کے پاس بھیج رہا ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قوم پہنچے گی، اللہ کے نبی ہماری سفارش کیجئے، شفاعت کبریٰ کیجئے، اللہ کے نبی چلیں گے، اللہ کے عرش کے نیچے سجدے میں گر جائیں گے، روتے رہیں گے، جب تک رب چاہے گا اللہ کی تعریفیں ہوتی رہیں گی، اس سے پہلے دنیا میں وہ تعریف ہے پیغمبر نے نہیں کی، این موقع پر القاء کی جائے گی، رب کہے گا ارفع راسک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سوال کر سنا جائے گا، سوال کر دیا جائے گا، آپ فیصلہ کرنے لگا ہوں، اگر شفاعت کبریٰ تیرا کوفہ کا امام کرے تو سچا، اگر شفاعت کبریٰ تیرا قادری کرے تو سچا، اگر شفاعت کبریٰ تیرا نقشبندی کرے تو سچا، اگر شفاعت کبریٰ تیرا سہروردی کرے تو سچا، اگر شفاعت کبریٰ تیرا صابری کرے تو سچا، اگر شفاعت کبریٰ وہابیوں کا امام، وہابیوں کا لیڈر، وہابیوں کا رہبر، وہابیوں کا قائد اعظم، وہابیوں کا رہبر اعظم، وہابیوں کا مرشد اعظم، وہابیوں کا امام اعظم محمد کریم کرے تو مسلک اہل حدیث سچا، سنو سن لو اہل حدیثوں، میں تمہیں مبارک باد دیتا ہوں، آج فیصلہ کرنا پڑے گا حق پر کون ہے، سب کہہ رہے ہم حق پر ہیں، انتظامیہ بھی کہہ دیتی ہے کسی کے مسلک کو مت چھیڑو، اپنے مسلک کو مت چھوڑو، اے نہیں نہیں اللہ کی قسم ہم اس کی بات کرتے ہیں، ماں نے اس جیسا بیٹا نہ پہلے جنا تھا نہ کہیں بات میں آئے گا، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا سید، اور میں سردار ہوں ولد آدم، آدم علیہ السلام کے اولاد کا، قیامت کے دن میں سب کا سردار، ولا فخر، فخر کی بات نہیں، سب سے پہلے میری قبر شک ہوگی،
ولا فخر، فخر کی بات نہیں، سب سے پہلے میں شفاعت کروں گا، میری شفاعت قبول کی جائے گی، ولا فخر، فخر کی بات نہیں، فیصلہ کرنے لگا ہوں، قیامت کا دن ہوگا، حشر کا میدان سجا ہوگا، تیرے امام بھی ہوں گے، وہابیوں کا امام بھی ہوگا، سہروردی بھی ہوگا، صابری بھی ہوگا، کلندری بھی ہوگا، وہابیوں کا امام بھی ہوگا، آپ لواء الحمد بیدی یوم القیامہ، قیامت کے دن حمد کا ڈنڈا محمد کے ہاتھ میں ہوگا، آپ توجہ سے سن لے، اگر جھنڈا حمد کا جھنڈا حشر کے میدان میں تیرے امام کے ہاتھ میں ہو، تو سچا، اگر حمد کا جھنڈا حشر کے میدان میں سہروردی کے ہاتھ میں ہو، تو سچا، اگر حشر کے میدان میں حمد کا جھنڈا حیاتی دیوبندی کے ہاتھ میں ہو، تو سچا، اگر حمد کا جھنڈا حیاتی مماتی دیوبندیوں کے ہاتھ میں ہو، تو سچا، اگر حمد کا جھنڈا وہابیوں کے امام محمد کے ہاتھ میں ہو، تو مسلک اہل حدیث سچا، شادی مصطفیٰ، شانی مصطفیٰ، مسلک کے حق کے اہل حدیث، مسلک کے حق کے اہل حدیث، مرکزی جمعیت اہل حدیث، اہل حدیث جھوٹ بس، سید طیب المعشر ذاتی، فیصلہ کر لو، وہاں جھنڈیاں نہیں ہوں گی، حنفی جھنڈی نہیں ہوگی، مالکی اور حملی جھنڈیاں نہیں ہوگی، قادری اور سہروردی جھنڈیاں نہیں ہوگی، صابری اور کلندری جھنڈیاں نہیں ہوگی، ایک جھنڈا ہوگا، فیصلہ کر، عراقی کے ہاتھ میں ہو، تو سچا، اگر محمد کے ہاتھ میں ہو، تجھے دعوت دے رہا ہوں، آج مسلک اہل حدیث قبول کر کے محمد کا متبع بن جا، انشاءاللہ میرا رب تجھے محمد کا پڑوسی بنا دے گا۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، کل قیامت کا دن ہوگا، قیامت کی باتیں، مجھے ہسانا نہیں آتا، مجھے کیا کہوں، اور یہ سٹیج، یہ سٹیج محمد کریم کے وارثوں کا سٹیج ہے، سن لو، کسی کو شک ہو تو ہو، بماغ دل علی وجہ البصیرت، ڈنکے کی چوٹ کہتا ہوں، اگر کائنات میں کوئی سچے وارث محمد کے ہے تو وہ اہل حدیث ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج تجھے فیصلہ کرنا پڑے گا، کیا کہتے ہو، پوچھو تو کون ہے، تو کون ہے، کہتا ہے میں حنفی ہوں، تو کون ہے، میں فلاح ہوں، اور تو کون ہے، تجھے فیصلہ کرنا پڑے گا۔ انس کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، کیا کہتے ہیں، کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل قیامت کے دن میں اور میری امت ایک ٹیلے کے اوپر ہوگی، ایک اونچے پہاڑ پر ہوگی، میں بھی ہوں گا، میری امت بھی ہوگی، اللہ کریم مجھے سبز قیمتی لباس پہنائے گا، عطا کرے گا، میں تجھ سے پوچھتا ہوں، اگر عراقی ٹیلا لگے، تیرا امام کو لباس بنایا جائے، تو سچا، اگر شاوی ٹیلا لگے، تو سچا، اگر سہروردی ٹیلا لگے، تو سچا، اگر قادری ٹیلا لگے، تو سچا، اگر وہابیوں کے امام محمد کا ٹیلا محمدی لگے، تو محمدی اہل حدیث سچے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، مسلک اہل حدیث، مرکزی جمعیت اہل حدیث،
اے سرفروشو ہاتھ کھڑا کرو، دیکھتا ہوں سرفروشوں کو. اور سرفروشو ہاتھ نیچے نہیں کر رہا، میں نے نیچے کیے. آج وعدہ کرو محمد کی عظمت کے لیے لڑو گے، آج وعدہ کرو رب کی توحید کے لیے کٹو گے. اہل حدیثو آج وعدہ کرو کسی مشرک کے پیچھے نماز ان سے بائیکاٹ کیا جائے گا. کب تک؟ جب تک یہ میرے محمد کو امام نہیں مان لیتے. نعرہ تکبیر، ہماری لڑائی ہے نعرہ تکبیر، فصل کے حق اہل حدیث، عظمت توحید پر، عظمت رسالت پر، عظمت توحید پر. زیدی صاحب قدم بڑھاؤ، زیدی صاحب قدم بڑھاؤ، نعرہ تکبیر. پیغمبر کہتے ہیں ہمارا امام، سن لو میں سید زادہ ہوں، بلا فخر، فخر کی بات نہیں ہے، ایک اعلان کرتا ہوں، میں اپنے سیدوں کے 12 اماموں سے نکال کر 4 اماموں کی طرف دعوت نہیں دے رہا، ان 4 سے بھی نکال کر آمنہ کے لال محمد کریم کی طرف بلا رہا ہوں. اے اہل حدیثوں توجہ سے سن لو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابی بیان کرتا ہے، جنت اور دوزخ کا فیصلہ لوگ کہہ رہے ہیں، ہمارا امام کوئی چھوٹا امام ہے. اللہ کی قسم میں کسی امام کا منکر نہیں، میں ہی نہیں، میرا مناظر اسلام عمر صدیق حافظہ اللہ کسی امام کا منکر نہیں، میرے یہ نوجوان کسی اللہ کی چھوٹی سی مخلوق کیڑی کے بھی منکر نہیں. فساد یہاں پر ہوتا ہے، تم عراق میں پہنچ کر بریک لگا دیتے ہو، یہ افضل ہے، اللہ کی قسم افضل ہے، امت کا فقیہ ہے، کوفے کا امام ہے، بہت بڑا دیندار ہے، تہجد گزار ہے، اللہ کا بندہ ہے. تم تلاش کرتے ہوئے کوفہ میں پہنچے، ہم بھی پہنچے، ہم اس سے آگے چلے، تمہاری تلاش رک گئی، تم کوفہ کے بازاروں میں ٹھہر گئے، ہمیں اس سے افضل نظر آیا، اس کا استاد، اس کو دیکھا، ہم آگے چلے، اس کا استاد ابن مسعود نظر آیا، اس سے آگے چلے، صحابہ نظر آئے، اس سے آگے چلے، علی نظر آیا، اس سے آگے چلے، عثمان نظر آیا، اس سے آگے چلے، فاروق نظر آیا، اس سے آگے چلے، ابو بکر نظر آیا. جب محمد پر نگاہ پڑی، دل نے فیصلہ کر دیا، ماں نے اس سے افضل دنیا کے اندر کوئی پیدا ہی نہیں کیا، اس کی اتباع کرو گے جنت ملے گی، اس کا انکار کرو گے دوزخ کا ایندھن بنا دیے جاؤ گے. نعرہ تکبیر، کہہ دیا کرتے ہو میں نوکر صحابہ کا تمہاری گاڑیوں کے پیچھے لکھا ہوا ہے، میں نوکر صحابہ کا شیعہ کے مقابلے میں تم کہہ دیا کرتے ہو، میں نوکر ابو بکر کا. اے مسلمان ٹھنڈے دل سے سوچ، رات کی تاریکی کے اندر تنہائی میں بیٹھ کر تو اگر ابو بکر کا نوکر، عمر کا نوکر، عثمان کا نوکر،
علی کا نوکر، آج اس سے پوچھتا ہوں، ابو بکر دیوبندی حیاتی تھا، فاروق دیوبندی مماتی تھا، عثمان نقشبندی سہروردی تھا، علی المرتضی صابری اور کلندری تھا، تو جھوٹ کہتا ہے، ہم کہتے ہیں ہم نوکر صحابہ کے، ابو بکر محمدی، اہل حدیث محمدی، عمر محمدی، اہل حدیث محمدی، عثمان محمدی، اہل حدیث محمدی، علی محمدی، ہم محمدی، ہم صحابہ کے سچے اتباع کرنے والے، صحابہ کے نوکر، محمد کے نوکر، پیغمبر کی حدیثوں پر جان دینے والے، اگر تو پیغمبر کے صحابہ کا نوکر بنتا ہے، آج علیحدہ ہو جا، دامن چھڑا لے، کوفے کا انکار کر دے، ائمہ دین سے دور ہو کر ایک شخص کی اتباع کر، اس کا نام محمد الرسول اللہ۔ کوئی مسئلہ کہلے حدیث نیا چاند نہیں چڑھا رہے، کوئی نئی بات کرنے کے لیے نہیں آیا۔ اوہ بن مالک اشجعی رضی اللہ تعالی بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آنے والا میرے پاس آیا، آپ فیصلہ کرنے لگا ہوں، میرے پاس آیا اور مجھے کہا گیا،